چند بود از این هستی جمع ہوئے ہیں جن کے نام نامے سے ہمارے سکول کا نام منسلک ہے یعنی شہید مرتضی متحرین شہید مرتضی متحرین کی یاد میں آج ہمارے سکول میں ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا گیا ہے جس میں کوئز کمپٹیشن اسپیچ اور مارک رکھا گیا ہے وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے میں اس پروگرام کو شروع کرنے جا رہی ہوں سب سے پہلے تلاوت کے لیے ارچہ محسومات کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ لائز پر آ کے تلاوت کلام پاک سے اس پروگرام کا آغاز کریں باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العلي العظيم. My responsible respected teachers and non-stop teaching members, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and good morning to all of you. Today my topic is mobile phone adventures and mobile phone is a device when we use it for a voice call. Nowadays, mobile phone are also quite used for SMS, internet, browsing, playing video games, photographing, sending images, and a lot more things. Hence, mobile phone is also quite چل رہی ہے خبر خانے
Thank you.